اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل کی رحمتیں برکتیں سمیٹنے میں مشغول ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے کھانسی، نزلہ، زکام اور بلغم، سانس کے اندر دشواری کے مسائل جتنے بھی ہیں، ان سب سے نجات کے ایک مجرب وظیفہ کے حوالے سے۔ ناظرین کرام، یہ وظیفہ اللہ تعالیٰ عز و جل کے فضل و کرم اور اس کی رحمت سے ان سارے مسائل جن کے اندر نزلہ ہے، زکام ہے، کھانسی ہے، سانس کے اندر دشواری کا مسئلہ ہے، بلغم ہے، ان سارے مسائل کے حل کے لیے مددگار ہے۔ ناظرین کرام، گزارش ہے ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ وظیفہ جو ہے جس طریقے سے بتایا جائے، عمل جس طریقے سے بتایا جائے، اس وظیفہ پہ اسی طرح سے عمل کر کے آپ اللہ عز و جل کی رحمت سے ان سارے مسائل سے نجات پا سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، موسم کی تبدیلی، ٹھنڈی گرم چیزوں کا استعمال اور مختلف وجوہات سے اکثر لوگ کھانسی، نزلہ، زکام کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال کے اندر انسان کو کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، نیند بھی متاثر ہوتی ہے، اس کا سکون متاثر ہوتا ہے، اور جو روز مرہ کے کام کاج ہیں ان کے اندر بھی مشکلات پیش آتی ہے، بندہ اپنے کاموں کو صحیح طریقے سے انجام نہیں دے پاتا ہے۔ تو اسلام جو ہے یہ ہمیں ہر مشکل، ہر بیماری کے اندر اللہ تعالیٰ عز و جل کی طرف رجوع کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ تو اس لیے آج ہم آپ سے ایک ایسا وظیفہ شیئر کریں گے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، جو اس کا فضل حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ تو ناظرین کرام، وظیفہ بہت ہی آسان اور مجرب ہے۔ وظیفہ آپ نے کچھ اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے پانی کا گلاس اپنے پاس رکھ لینا ہے، اس کے اندر پانی موجود ہونا چاہیے، اس کو اپنے پاس رکھیں اور بیٹھ کے پاک صاف جگہ پہ بیٹھ کے باوضو ہو کے آپ نے جب بیٹھ جانا ہے تو پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود پاک آپ کو آسان لگے، جو آپ پڑھنا چاہیں، چاہے تو آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، چاہے کوئی اور درود پڑھ لیں، درود لازماً پڑھنا ہے۔ تو آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد بسم اللہ شریف کو مکمل پڑھنا ہے، اور سورہ اخلاص کو آپ نے 41 دفعہ تلاوت کرنا ہے۔ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد کو 41 دفعہ تلاوت کرنے کے بعد، پڑھنے کے بعد، آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس عمل کو آپ نے کم از کم 7 دن لگاتار کرنا ہے، کم از کم 7 دن کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ آپ 21 دن بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی بہت زیادہ برکات عطا فرمائے گا، اور ان کے اندر جو مین برکات ہیں وہ یہ والی ملیں گی کہ آپ کو اگر لا علاج موسمی اور وبائی امراض نے گھیر رکھا ہے، خاص طور پر جن کے اندر بخار ہے، جسم کے اندر دردوں کا ہونا ہے، کھانسی، نزلہ، زکام، سانس کے اندر دشواری کا مسئلہ ہو اور بلغم نے گھیر رکھا ہو، تو ان سارے مسائل کے حل کے لیے انشاءاللہ اللہ عز و جل کے فضل سے یہ وظیفہ بہت ہی خاص ہے اور مجرب ہے۔ وظیفہ کے ساتھ یاد رکھیں کہ شفا دینے والی ذات اللہ عز و جل کی ہے۔ وظیفہ جو ہے یہ تو ایک دعا کا ذریعہ ہے۔ اگر کھانسی یا زکام یا سانس لینے کے اندر مشکلات پیدا ہو رہی ہوں، بخار بہت تیز ہو، شدت کا ہو، تو وظیفہ کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ ڈاکٹری علاج جو ہے وہ بھی کروا لینا چاہیے۔ وظیفہ بھی کرتے رہیں اور اس کے ساتھ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ جو ہے وہ ضرور کر لیں۔ تو اس وظیفہ کی انشاءاللہ اللہ عز و جل بہت ہی زیادہ برکات عطا فرمائے گا۔ اللہ عز و جل کی رحمت پہ کامل یقین کے ساتھ، اس کے فضل پہ کامل بھروسے کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو اس کی بہت زیادہ برکات نصیب ہوں گی۔ تو ناظرین کرام، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ، یہ تھا ہمارا آج کا عمل۔ وظیفہ پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں، کمنٹ باکس کے اندر اپنی رائے کا اظہار کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا لیں۔ آخر میں دعا ہے اللہ تعالی عز و جل
تمام جو مسلمان بیمار ہیں، جہاں جہاں بھی پریشان ہیں، اللہ عز و جل ان کی تمام بیماریوں کو دور فرمائے، تمام پریشانیوں کو دور فرمائے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے وظیفہ کے ساتھ، اگلے کسی عمل کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔